بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. هل اتاك حديث الغاشيه, کیا تمہیں اس چھا جانے والی آفت کی خبر پہنچی ہے؟ وجوه يومئذ خاشعه, کچھ چہرے اس روز خوف زدہ ہوں گے. عاملة ناصبة, سخت مشقت کر رہے ہوں گے, تھکے جاتے ہوں گے. تصلى نارا حامية, شدید آگ میں جھلس رہے ہوں گے. تسقى من عين آنية, کھولتے ہوئے چشمے کا پانی انہیں پینے کو دیا جائے گا. ليس لهم طعام إلا من ضريع, خاردار سوکھی گھاس کے سوا کوئی کھانا ان کے لیے نہ ہوگا. لا يسمن ولا يغني من جوع, جو نہ موٹا کرے نہ بھوک مٹائے. وجوه يومئذ ناعمة, کچھ چہرے اس روز بارونق ہوں گے. لسعیها راضیہ, اپنی کارگزاری پر خوش ہوں گے. فی جنت عالیہ, عالی مقام جنت میں ہوں گے. لا تسمع فیها لاغیہ, کوئی بیہودہ بات وہاں نہ سنیں گے. فیها عین جاریہ, اس میں چشمے رواں ہوں گے. فیہا سرر مرفوعہ, اس کے اندر اونچی مسندیں ہوں گی. وأكواب موضوعة, ساغر رکھے ہوئے ہوں گے. ونمارق مصفوفة, گاؤ تکیوں کی قطاریں لگی ہوں گی. وزرابی مبثوثة, اور نفیس فرش بچھے ہوئے ہوں گے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, یہ لوگ نہیں مانتے تو کیا یہ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بنائے گئے. والى السماء كيف رفعت, آسمان کو نہیں دیکھتے کہ کیسے اٹھایا گیا. والى الجبال كيف نصبت, پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے جمائے گئے. وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, اور زمین کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بچھائی گئی. فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنتَ مُذَكِّرْ, اچھا تو اے نبی نصیحت کیے جاؤ, تم بس نصیحت ہی کرنے والے ہو. لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرْ, کچھ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہو. الا من تولى وكفر, البتہ جو شخص منہ موڑے گا اور انکار کرے گا. فيعذبه الله العذاب الاكبر, تو اللہ اس کو بھاری سزا دے گا. ان الينا ايابهم, ان لوگوں کو پلٹنا ہماری طرف ہی ہے. ثم إن علينا حسابهم, پھر ان کا حساب لینا ہمارے ہی ذمے ہے.